ہے جو کہ پریس ہو رہا ہے. السلام علیکم پیارے بچوں، کیسے ہیں آپ سب؟ میں ہوں آپ کی زندگی ٹیچر مس سکینہ جو آپ کو پڑھاتی ہے سندھی. کیسے ہیں آپ سب بیٹا؟ آپ کو میری اسکرین نظر آ رہی ہے جی مس ٹھیک ہے. بیٹا؟ اسکرین نظر آ رہی ہے؟ یس چیٹ باکس میں جواب دیجیے بیٹا. اسکرین نظر آ رہی ہے آپ کو؟ اوکے بیٹا، آپ سب کیسے ہیں؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنے اپنے گھروں میں بہت مزے کر رہے ہوں گے. میں ہوں آپ کی سندھی کی ٹیچر مس سکینہ، ماں یا تانی سندھی کی ٹیچر مس سکینہ जेका तव्हांखे पढ़ाईंदी आहे सिंधी. त प्यारा ॿारो, जीअं त तव्हांखे ख़बर आहे कि असांजी क्लास शुरू थी चुकी आहे ऐं असांजो जेको टॉपिक आहे उहो आहे हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह. ठीक है. अच्छा, ये जो हजरत उमर बिन अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह है वो है एक खलीफा होकर गुजरे थे. और जो है इस सबक से हमें ये सबक मिलेगा कि पहले वो किस तरीके से जिंदगी बसर करते थे और खलीफा होने के बाद उन्होंने किस तरीके से जिंदगी बसर की. ठीक है. तो अब इस सबक से हमें जो है हम सबक शुरू करेंगे. इस सबक से आपको बहुत ज्यादा जो है मुफीद मालूमात मिलेगी और उम्मीद करती हूँ कि इस सबक को बहुत अच्छे तरीके से आप ध्यान से सुनेंगे और इसके जवाब भी मुझे अच्छे से देंगे. ठीक है बेटा? तो सबके पास बुक ओपन है, हम शुरू करते हैं. खलीफा हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज. ठीक है. अब इसमें जो है इसमें आपको कुछ तस्वीरें भी दिखाई जाएंगी, लेकिन वो तस्वीरें जो है वो फर्जी तस्वीरें हैं. ठीक है. अब यहाँ पर आपके पास सबक आ गया है हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह. हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह बनु उमैया खानदान मां हो. जो हमारे जो ऑब्जर्वेशन के हैं हजरत उमर बिन ठीक है, अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह बनु उमैया खानदान से था, बहुत शाहाना खानदान से था. खानदान मां हो. हू हिक मशहूर ऐं नेक खलीफो थी गुजरियो हो. वो एक मशहूर और नेक खलीफा बनकर गुजरे थे, यानी कि रहे थे. खलीफे थियण खां अॻु, खलीफा होने से पहले, खलीफे थियण खां अॻु, खलीफा होने से पहले पाण इंतहाई आराम ऐं आसाइश वारी जिंदगी गुजारींदो हो. खुद इंतहाई आराम और सुकून वाली जिंदगी बसर करते थे. ये है इनकी शाहाना जिंदगी. ठीक है. ये बहुत ही पुरसुकून शाहाना जिंदगी बसर करते थे. कब बसर करते थे? जब ये खलीफा होने से पहले. खलीफा होने से पहले कौन सी जिंदगी बसर करते थे? आराम और आसाइश वाली जिंदगी बसर करते थे, पुरसुकून जिंदगी बसर करते थे, जिनकी जिंदगी में कोई भी गम ना हो. ठीक है. खेस जेको भी वजीफो मिलंदो हो, उनको जो भी पैसा मिलता था, डोनेशन मिलता था, वजीफा मिलता था, खर्चा मिलता था, सो पंहिंजे आराम ऐं आसाइश ते खर्च करे छॾींदो हो. वो अपने आराम और आसाइश पर खर्च करते थे. ठीक है. पहले कौन से थे? पहले वो एक खलीफा थे, वो ये शाहाना खानदान से था और वो खलीफा था. और खलीफे होने से पहले वो आराम और आसाइश वाली जिंदगी बसर करते थे. उनको जो भी पैसा मिलता था वो अपने ऊपर वो खर्च कर देते थे, आसाइशों पे खर्च करते थे. ठीक है. खलीफे थियण खां पोइ, अब ये खलीफा होने के बाद,
پہلے خلیفہ ہونے سے پہلے وہ آرام اور سکون کی زندگی بسر کرتے تھے. بہت پیسہ تھا پھر بھی یعنی کہ آرام اور یعنی کہ جو ہے سکون کی زندگی بسر کرتے تھے جب ان کو پیسہ ملتا تھا. خلیفے थियण खां पोइ خلیفہ ہونے کے بعد ہن جی طبیعت میں ان کی طبیعت میں وڈی تبدیلی اچی وئی, بہت تبدیلی آ گئی. ان کی طبیعت میں بہت بڑی تبدیلی آ گئی, انقلاب آ گیا. وہ ڈاڈھو سادو گزارن لگو, بہت سادہ زندگی بسر کرنے لگے. مانن سان بھی تمام سہنے سلوک سان پیش اچن لگو, لوگوں کے ساتھ بھی بہت اچھے سلوک سے جو ہے پیش آنے لگے. گال کندا آہن تا, کہتے ہیں کہ پان کہیں امیر کے چوائے موکلیں, خود کسی امیر کو کہلوا کر بھیجا. تا اساں وٹ جلد اچو, ہمارے پاس جلدی آؤ. جو تواں کے, جو آپ کو ہکڑے ملک جو نواب مقرر کیو اتوں, ایک ملک کا نواب مقرر کیا ہے. کس کو کہلوا کر بھیجا؟ کسی امیر کو کہلوا کر بھیجا. کس نے کہلوا کر بھیجا؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے کہلوا کر بھیجا. وہ کیوں کہلوا کر بھیجا؟ اس لیے کہ وہ خلیفہ بن گئے تھے, ان کو لوگوں کی ضرورت تھی. ٹھیک ہے, جیسے ہمیں جاب میں جو لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے نا, اسی طریقے سے ان کو ضرورت تھی, تو ان کو کہلوا کر بھیجا کہ ہمارے پاس جلدی آ جاؤ, آپ کو ایک ملک کا نواب مقرر کیا ہے, ایک ملک کا وزیر مقرر کیا ہے, نہ کوئی عہدہ دیا ہے. ٹھیک ہے, وزیر مقرر کیا ہے. اب یہ ان کی سادہ زندگی ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ خلیفہ ہونے سے پہلے وہ سادہ زندگی بسر کرتے تھے, اور خلیفہ ہونے کے شاہانہ زندگی بسر کرتے تھے, اور خلیفہ ہونے کے بعد پیسہ زیادہ آ گیا, اس کے باوجود انہوں نے آرام یعنی کہ سادہ زندگی بسر کرنا شروع کر دی. انہوں نے سارے جو ہے جو ان کی شاہانہ زندگی تھی ان کو ترک کر دیا. ٹھیک ہے, انہی پیغام ملن تے امیر ڈاڈھو خوش تھیو. اسی پیغام ملنے پر کے ڈاڈھو خوش تھیو. انہی پیغام ملن تے ڈاڈھو خوش تھیو. اسی پیغام ملنے پر خوش ہوا. کون خوش ہوا؟ امیر خوش ہوا. امیر انہی پیغام ملن تے ڈاڈھو خوش تھیو. امیر یہ پیغام سن کر بہت خوش ہوا. ऐं جھٹ پٹ اچی حاضر تھیو, اور فوراً آ کر حاضر ہوا. ٹھیک ہے, کہاں پر حاضر ہوا؟ خلیفے کے پاس حاضر ہوا. خلیفہ کون تھا؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز. ٹھیک ہے, پر چھاڑ سے امیر کیا دیکھتا ہے؟ پر چھاڑ سے تا خلیفوں کے خلیفہ کون ہے؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز. پر چھاڑ سے تا خلیفوں پنجے بارن سان ویٹھو راند کرے, اپنے بچوں سے بیٹھ کر کھیل رہا ہے. بیٹا آواز آ رہی ہے؟ آواز آ رہی ہے بیٹا؟ جی بیٹا مجھے چیٹ باکس میں جواب دیجیے, آواز آ رہی ہے؟ جی اب آواز آ رہی ہے؟ اوکے. پر چھاڑ سے تا خلیفو پنجے بارن سان ویٹھو راند کرے, لیکن کیا دیکھتا ہے کہ خلیفہ کون؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کر کھیل رہا تھا. بارن سان ویٹھو راند کرے, راند مینس کھیل. پنجے بارن سان ویٹھو راند کرے, اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کر کھیل رہا ہے.
इहो ॾिसी ये देखकर ॾाढो अजब लगस, ये देखकर बहुत अजब यानी कि हैरानी हुई। किसको हैरानी हुई? अमीर को हैरानी हुई। पर छा ॾिसे त हू ॿारनि सां वेठो रांदि करे। इहो ॾिसी ॾाढो अजब लॻसि, ये देखकर बहुत हैरानी हुई। खलीफे खे चयाईं, खलीफे से कहा त साईं के सरकार गुस्ताखी माफ करना। अव्हीं मुल्क जा वाली सो ॿारनि सां कीअं वेठा रांदि करियो। आप मुल्क के सरबराह हैं, मालिक हैं, अपने बच्चों के साथ बैठकर कैसे खेल रहे हैं। वो हैरान हुआ, अमीर हैरान हुआ और हैरानी से पूछने लगा कि कहाँ मैं गुस्ताखी माफ, सरकार गुस्ताखी माफ, आप मुल्क के सरबराह हैं, आप अपने बच्चों के साथ कैसे बैठकर खेल सकते हैं। किथे अभी किथे ॿारनि सां रांदि, कहाँ आपकी शान और कहाँ बच्चों के साथ खेल। आओ तो पंहिंजे ॿारनि खे अॻियां अचण भी न ॾींदो आहियां। मैं तो अपने बच्चों को अपने करीब भी नहीं आने देता हूँ। कंहिंखे हिम्मत न थींदी आहे, किसी को हिम्मत नहीं होती है जो मुझे अॻियां को अखर भी ॻाल्हाए सके, जो मेरे सामने कोई लफ्ज भी बोल सके। ठीक है, लफ्ज भी बोल सके, अखर भी ॻाल्हाए सके, लफ्ज भी बोल सके। तो वो खाली अमीर जो था वो ये था। ठीक है, इनको कहलवाया था कि आप हमारे इसमें आ जाओ और मैं आपको मुल्क का नवाब मुकर्रर करूंगा। जब ये उनके पास आए तो उन्होंने देखा कि जो है अमीर जो है बच्चों के साथ खेल रहा है और जो है कैसे ये खेल सकता है, कहाँ इनकी शान है और कहाँ ये बच्चों के साथ खेल रहा है। तो ये वो खलीफ अमीर है। ठीक है, आपने देख लिया। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह खे अमीर जी इहा ॻाल्हि, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह के अमीर जी इहा ॻाल्हि, अमीर की ये बात ॾाढी ॾुखी लगी, बहुत मुश्किल लगी। खेस चयाई, उनको कहा त तूं असांजे कम जो न आहीं, हमारे काम के नहीं हो। असांजे कम जो न आहीं, हमारे काम के नहीं हो। जंहिं शख्स के, जिस शख्स को पंहिंजे ॿारनि सां प्यार न आहे, अपने बच्चों से प्यार नहीं है, सो रैयत सां कहिड़ो सलूक कंदो, वो अवाम के साथ क्या सलूक करेगा। जिन बच्चों को अपने जिनको अपने बच्चों से प्यार नहीं है, अपने घर वालों से प्यार नहीं है, वो रैयत से, वो अवाम से क्या सलूक करेगा। तो जहिड़े शख्स मां रैयत खे सुख मिलण जी उम्मीद करण अजाई आहे, तुम्हारे जैसे शख्स को अवाम से उम्मीद रखना फजूल है। ठीक है, ये कौन कह रहा है? ये कह रहा है हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज। किसको कह रहा है? अमीर को कह रहा है। अमीर कौन था? जिन्होंने हजरत उमर ने उनको नवाब मुकर्रर करने के लिए बुलवाया था। ठीक है, ये सारी सूरत हाल देखकर हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने उनको कहा कि तुम हमारे काम के नहीं हो, हाणे मोटी वन, अब लौट जाओ, असांखे तुझी जरूरत ना आए, हमें तुम्हारी जरूरत नहीं है। ठीक है बेटा, यहाँ तक आपको सही सबक समझ में आ गया? मुझे चैट बॉक्स में बताइए, सबक सबको सही समझ में आ गया है?
جی سب کو آواز آ رہی تھی اور سب کو صحیح سمجھ میں آ گیا؟ چیپٹر ایکسپلین کیا تھا میں نے. جی بیٹا اوکے سب کو سمجھ میں آ گیا ہے. مجھے یس مس کی جو ہے آپ نے چیٹ میں جواب دیا ہے. اب میں آپ سے اس سے کچھ ریلیٹڈ سوال کروں گی, اس کے ریلیٹڈ آپ مجھے جواب دیں گے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے اوکے. اب مجھے جو ہے پہلے میں آپ کو اس کے لفظ معنی بتاؤں گی, ان کو جملوں میں بھی استعمال کرنا ہے, ان کے لفظ میننگ بھی بتانے ہیں, اور ان کو جو ہے جیسے کوئز پروگرام ہوتے ہیں ہمارے, اس میں خالی جو ہے بلینکس آپ کو فل کرنی ہوتی ہے, وہ ابھی میں آپ سے پوچھوں گی اس چیپٹر سے ریلیٹڈ. تو آپ کو میں دیکھنا چاہتی ہوں کہ کس طریقے سے آپ مجھے جواب دے رہے ہیں اور کیسے آپ جواب دے رہے ہیں. ٹھیک ہے اب میں پہلے تو آپ کو بتا رہی ہوں کہ لفظ معنی. یہ ہے حضرت عمر بن عبدالعزیز کا فرضی گھر ہے, یعنی کہ یہ اپنا گھر نہیں ہے, یہ ہم نے آپ کو دکھایا ہے. وہ سادہ زندگی بسر کرتے تھے اور یہ بکس وغیرہ ہے یہ پڑھتے تھے, اور یہ سادہ زندگی پہلے شاہانہ زندگی بسر کرتے تھے, اس کے بعد انہوں نے سادہ زندگی بسر کر دی. ٹھیک ہے اب یہاں پر ہے لفظ معنی. لفظ معنی کیا ہے؟ گال کندہ آہن کہا جاتا ہے یا کہتے ہیں یا بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے چوائے موکلیائیں کہلوا کر بھیجا. چوائے موکلیائیں کہلوا کر بھیجا. ڈاڈھو عجب لگس بہت حیرت ہوئی, بہت حیرانی ہوئی. کتھے ابھی کہاں آپ, ریت عوام رعایا. اجائی فضول بیکار. پر چھا ڈساں لیکن کیا دیکھتا ہوں. راند کھیل. جھٹ پٹ جلدی ایک دم. والی مالک سربراہ. اکھر لفظ. تو جہڑے تیرے جیسے تمہارے جیسے. موٹی ونج لوٹ جاؤ. ٹھیک ہے بیٹا اب یہاں پر میں نے آپ کو لفظ معنی جو ہے سمجھا دیے ہیں. اب ان لفظ کی معنی کو اچھے سے فوکس کیجیے گا, اچھے سے ذہن نشین کر لیجیے گا. پھر اسی سے ریلیٹڈ میں آپ سے جو ہے لفظوں کی معنی بھی پوچھوں گی, لفظ معنی بھی پوچھوں گی, اور اس کے بعد اس کے جملے بھی آپ سے کہوں گی کہ آپ بنا کے مجھے چیٹ باکس میں دکھائیں. ٹھیک ہے ہی لفظ مانا آہن ہنن لفظن جی مانا تہاں صحیح طریقے سان ذہن نشین کرے چھڏیو. ऐं उन खां पोइ मां तव्हांखे हिननि मां कुझु लफ़्ज़नि जा जुमिला तव्हां खां ठाराईंदसि. ख़ाली जॻहूं पुछंदसि, सवाल जवाब पुछंदसि जेको तव्हांखे मां सम्झायो आहे. ठीकु आहे त शुरू कयूं असां पंहिंजा सवाल. सभु रेडी आहियो? ओके. हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ माण्हुनि सां कीअं पेश ईंदा हुआ? हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ माण्हुनि सां कीअं पेश ईंदा हुआ? جی جواب دیجئے. حضرت عمر بن عبدل عزیز مانن سان کیے پیش ایندا ہوا. میں نے آپ کو پورا سبق جو ہے سمجھا دیا ہے. اب مجھے اس کے چیٹ باکس میں جواب لکھ کے بتائیے.
حضرت عمر بن عبدالعزیز مانن سان کیئں پیش ایندا ہوا؟ بیٹا جواب دیجئے. میں نے آپ کو چیپٹر اچھے سے ایکسپلین کر لیا ہے. اب مجھے اس کا جواب چاہیے. میں دیکھنا چاہتی ہوں کہ آپ نے کس طریقے سے میرے چیپٹر کو فوکس کیا ہے. جی بیٹا آواز تو آ رہی ہے. تمام سہنے سلوک سے پیش ایندا ہوا. ویری گڈ اشنا, ویری گڈ بیٹا. باقی بچے بھی ایمان, اشام, اجوا, آپ بھی بیٹا آنسر رپلائی کیجئے.